جس کتاب کی شروعات الحمدللہ سے ہوتی ہے اس پر ایمان رکھنے والا نا امید کیسے ہو سکتا ہے؟ ہمارے معاملات ہمارے اختیار میں نہیں ہوتے، لیکن اطمینان رکھیے، جس کے اختیار میں ہوتے ہیں وہ بڑا رحیم اور کریم ہے۔ مقابلہ ہار جانا بری بات نہیں، ہمت ہار جانا بری بات ہے۔ کوشش کرنے میں پیچھے نہ ہٹو، کیونکہ خدا نے تم سے کوشش مانگی ہے، نتیجہ نہیں۔ یقین اور دعائیں نظر نہیں آتی، لیکن ناممکن کو ممکن بنا دیتی ہیں۔ جل کر کباب ہونے سے اچھا ہے کھل کر گلاب ہو جاؤ۔ کوئی آپ کا مال چھین سکتا ہے، قسمت نہیں۔ سب کچھ کھونے کے بعد اگر آپ کے اندر حوصلہ باقی ہے تو سمجھ لیجئے کہ ابھی آپ نے کچھ بھی نہیں کھویا ہے۔ طاقت کی ضرورت تو تب ہوتی ہے جب کچھ برا کرنا ہو، ورنہ دنیا میں سب کچھ پانے کے لیے محبت کافی ہے۔ مشکلات ہمیشہ بہتر لوگوں کے حصے میں آتی ہیں، کیونکہ وہی لوگ اسے بہترین طریقے سے انجام دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔